سدير روبرگر جی بھائی یورلی تھیم سدير جی سردہ سمان کرتے ہیں اور ہماری ویموری صاحب سدير جی ویموری بھائی آپ ہی ہیں اور سنگیتکار ایکٹرس کو جو یاد کرتے ہوئے بہت ہی کم دیکھنے کو ملتا ہے میں اپنی اور سے اور ہمارے گوپال بھائی یہ بولتے کم ہیں اور کار سے زیادہ کرتے ہیں میں سبھی کو آپ ایک سے ایک ہے اور آواز میں اتنی مطلب لگتا ہے کہ ہم پیچھے 70 سال 80 سال جو جو آپ جس کلاکار کے حساب سے جو آپ پیش کیا ہے بہت ہی آنند میں رہا بہت بہت شبھ کامنا آپ کی اسی سرگم کو آگے تک بڑھائیے ہماری بہت بہت شبھ کامنا ہے اور کبھی ایسا موقع ملا تو ہم ایک بار مل کر ایسا کچھ پروگرام کرتے ہیں جو اس سنسار کو کہ بھائی دنیا میں Shri Ramji is called as a Mukesh, the voice replica of Mukesh Ji. He gives program across many states. Thank you so much, sir. And with your kind permission, we'll have a small lamp lighting. Here, here, here.